السلام علیکم ناظرین و سامعین، میں توصیف احمد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں کتاب نور کا باب نمبر 12 لے کر، اور باب نمبر کا پہلا حصہ آپ سن چکے ہیں جو کہ آپ کو ابھی سکرینز پر نظر آ بھی رہا ہوگا، اگر آپ نے نہیں سنا تو پہلے آپ وہ سن لیجئے۔ باب نمبر 12 ہجرت مدینہ اور غزوات کا یہ دوسرا حصہ ہے جسے ہم شروع کرنے والے ہیں۔ ہجرت مدینہ کے معنی اور مفہوم، ہجرت کے معنی اور مفہوم، عربی زبان میں ہجرت کے معنی ہیں معاجدائی، ریاست یا پھر کسی ایک جگہ سے دوسری جگہ چلے جانا، رضا الہی کے لیے کہیں اور جا کر سکونت اختیار کرنا، اور جہاں وہ مظلوم ہوں۔ ان کو اسلام پر عمل کر کے ان کی زندگیاں تکلیف دہ ہوں تو ایسے حالات میں نقل مکانی کرنا اور ایسی جگہ چلے جانا جہاں دینی تقاضے مکمل ہوں اور آسانی سے۔ اسلام کی پہلی ہجرت حبشہ کی جانب ہوئی، دوسری مدینہ یعنی یثرب، حکمت الہی کے مطابق ہوئی۔ حبشہ کے بعد مدینہ اپنا وطن بنانے والے اصحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہاجرین اور ان کی مدد کرنے والے انصار کہلائے۔ غزوہ بدر کب اور کیوں؟ غزوہ بدر رمضان المبارک سن 2 ہجری میں 13/3/624 مورخہ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں مسلمانوں اور ابو جہل کی قیادت میں کفار مکہ، اہل قریش اور دیگر کفار کے درمیان مدینہ کے جنوب میں مغرب میں واقع مقام بدر پر ہوا۔ غزوہ بدر کے اسباب، نمبر 1، تغارزی شہروں کا مسلمانوں کی زد میں ہونا، قریش مکہ نے دین کی اسلامی ریاست پر حملہ کرنے کا اس لیے بھی سوچا کہ وہ شہرہ جو مکہ سے شام کی طرف جاتی تھی وہ مسلمانوں کی زد میں تھی۔ نمبر 2، اشاعت دین میں رکاوٹ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو مدینہ میں تبلیغ کرنے کی پوری آزادی تھی۔ بحرین کا سردار عبد القیس نے رہا تھا کہ اسے راستے میں روک لیا، یہ اس بات کا اشارہ خدا کی پرستش اور شرک میں کوئی ایک چیز ختم نہیں ہوگی، تب تک چپکلش جاری رہے گی۔ نمبر 3، مدینہ کے چراغ
گاہ پر حملہ۔ مکہ و مدینہ کے مابین چپکلش بڑھتی مدینہ و مکہ کے مابین چپکلش بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ ایک مکی سردار قرظ بن جابر فہری نے مدینہ کے باہر مسلمانوں کی ایک چراغاہ پر حملہ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مویشی لوٹ لیے۔ یہ مسلمانوں کو کھلی للکار تھی۔ مسلمانوں نے قرظ کا تعاقب کیا اور وہ بچ نکلا۔ اسلامی ریاست کے خاتمے کا منصوبہ۔ قریش مکہ نے اسلامی ریاست کو ختم کرنے کا فیصلہ کرنے کے بعد جنگ کی تیاریاں شروع کر دیں۔ افرادی قوت اور مضبوط جنگی ساز و سامان بنانے کے لیے انہوں نے مکہ کے گرد و نواح کے قبائل سے معاہدے کیے اور معاشی سہولیات حاصل کرنے کے لیے یہ فیصلہ ہوا کہ اب سے جو بھی قافلہ شام کی طرف جائے گا اس کا تمام منافع اس کے پیچھے وقف ہو۔ یوں اسلامی ریاست کے خاتمے کے اس منصوبے میں بینما مدینہ ایک کے لیے کھڑی کرنے میں اہم کردار ادا کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 5، فوری وجہ اور ابو سفیان کا قافلہ۔ ابو سفیان کا قافلہ جب شام سے واپس آ رہا تھا، جو انہیں خوف لاحق ہوا کہ ان کا قافلہ کہیں راستے میں ہی نہ لوٹ لیا جائے، اس لیے انہوں نے ایک آدمی کو بھیج کر امداد بلوائی۔ قاصد نے واویلا کیا کہ ابو سفیان کے قافلے پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حملہ کرنے کے لیے اپنا قافلہ چلا آ رہا ہے۔ اہل مکہ سمجھے کہ قریش کا یہ قافلہ لٹ چکا ہے، سب انتقام کے لیے جمع تھے، تو دیکھ کر قافلہ صحیح سلامت آ رہا ہے، قریش کے مکار سرداروں نے بدلہ لینے کا فیصلہ کیا۔ نیز حضرمی کا ساتھ دنیا دیا، چنانچہ تمام کفار مکہ مسلمانوں کو ختم کرنے چل پڑے اور بدر میں خیمہ زن ہوئے۔
ہجرت کی فضیلت. ہجرت کرنے والے مسلمانوں کو دنیا و آخرت میں فائدہ ہوگا اور اللہ کی رحمت کے بھی حقدار ہوں گے، اس لیے مغفرت جنت بہترین اجر رکھا گیا ہے. یہی یقین دلایا گیا ہے کہ ان کے اعمال کبھی ضائع نہیں ہوں گے. جب تک جہاد فرض نہیں ہوا تھا تب تک ہجرت پہلا فرض تھا. اس کے لیے شرط تھی کہ ہجرت اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہو اور دین کی تبلیغ و اشاعت کے لیے ہو. ہجرت کے ثمرات. نمبر ایک، ہجرت کی وجہ سے ایک سلطنت وجود میں آ گئی. نمبر دو، ضعیف الایمان مسلمانوں کو تقویٰ ملا. نمبر تین، ایک مستبد سلطان کی وجہ سے تبلیغ میں آسانی اور قوت حاصل ہو گئی. نمبر چار، مظلوم مسلمان ایک ختم پر آئے اور انہیں سہارا ملا، انہیں تبلیغ کے بہت سے مواقع ملے. اختتام باب.